السلام علیکم ناظرین، عادل آباد ڈیلی نیوز یوٹیوب چینل میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ میں ہوں محمد شاہد احمد توکل۔ پیش ہے آج کی اہم خبریں۔ صدر چیمبر آف کامرس عادل آباد مسٹر جگدیش اگروال نے اعلان کیا ہے کہ اس کرونا وائرس کی بنا پر تمام دکانات منڈے سے صبح 9 تا شام 5 بجے تک ہی کھلے رہیں گے، اور انہوں نے تمام لوگوں سے ماسک اور ڈسٹینس مینٹین کرنے کی ہدایت دی ہے۔ عادل آباد چیمبر آف کامرس عادل آباد کے سبھی جنتا کو ہاتھ جوڑ کر نویدن کرتی ہے کہ پورے سنسار میں کرونا مہاماری کے ذریعے آج کئی لوگوں نے اپنی جان سے ہاتھ دھو چکے ہیں۔ اس کو نظر رکھتے ہوئے عادل آباد چیمبر آف کامرس یعنی منڈے سے سویرے 9 بجے سے لے کے شام کو 5 بجے تک اپنے اپنے دکانات چالو رکھنے کے لیے پورے بزنس مین سے نویدن کر رہی۔ اس کا مکھیا ایک ہی ہے ہمارا ریزن کہ سوشل ڈسٹینسی، سینیٹائزر اور اس کے علاوہ ماسک۔ ہم نے ایک سلوگن دیا تھا، نو ماسک نو گڈس، لیکن آج اس کے حد تک ہم لوگوں نے کافی حد تک بہت اچھا کام کیا۔ ڈسٹرکٹ کلیکٹر نے کئی مرتبہ پیپر کے ذریعے اور پرسنل نکل کے بھی بزنس مینوں کو اوغان دیا کہ آپ بغیر ماسک دکان میں مت بیٹھو۔ میں چیمبر آف کامرس کی طرف سے پولیس ڈپارٹمنٹ کو اور ڈسٹرکٹ کلیکٹر کو دھنیہ واد دیتا ہوں کہ ان کے پریرنا سے آج ہم نے ماسک کافی حد تک امپلیمنٹ کیا۔ میں عادل آباد کی جنتا سے ہاتھ جوڑ کر نویدن کرتا ہوں کہ بغیر کام گھر سے مت نکلو، بغیر ماسک مت نکلو، سوشل ڈسٹینسنگ کمپلسری مینٹین کرو، کیونکہ یہ مہاماری بہت بڑی مہاماری ہے، اس کو آپ نظر انداز مت کرو، کیونکہ جان ہے تو جہان ہے، یہ آلریڈی جملہ ہم کو سب کو پتا ہے۔ میں پوری جنتا سے چیمبر آف کامرس کی اور سے ہاتھ جوڑ کر اور مرتبہ نویدن کرتا ہوں کہ منڈے سے 5 بجے کے پہلے اپنے کو جو بھی سامان لینا ہے لینے کے لیے باہر نکلو، وہ بھی اسینشل ہے، اپنے کو بہت ضرورت ہے تو نکلو، کیونکہ خاص کر کے یہ مہاماری اپنے گھر میں لے جا کے اپنے گھر کو آباد کرنے کی سوچو، برباد کرنے کی مت سوچو، بلکہ میں آپ سے ہاتھ جوڑ کر نویدن کروں گا۔ اور منڈے سے مارکیٹ مارننگ 9 o'clock سے لے کے ایوننگ 5 o'clock تک چالو رہیں گا، اس کے بعد پورا مارکیٹ بند ہو جائیں گا۔ میں جنتا کو اس لیے پہلے بول رہا ہوں کیونکہ اس مہاماری سے بچنا ہے، اگر کرانوں کو بھگانا ہے تو ہمیں سرکشت رہنا ہے، بس۔